سالفه. انها مختصر في نظم. ذائقه ہے سیب میں، ذائقہ ہے سیب میں، یا سیب سے باہر زبان پر ہے میری. ذائقہ ہے سیب میں یا سیب سے باہر زبان پر ہے میری، پھر زبان میں ذائقے کے ساتھ ساتھ وصف گویائی بھی ہے. پھر زبان میں ذائقے کے ساتھ ساتھ وصف گویائی بھی ہے، تاکہ میں یہ کہہ سکوں اس رسیلے تجربے کے واسطے، اے خدا سے تیرا شکریہ. ایک مختصر سی چھوٹی بہر کی غزل پیش کرتا ہوں آپ کی خدمت میں. انڈم صاحب، یہ آپ کے نام ہے غزل آج. حاضر ہونا چاہتا ہوں، غور سے سنوں گا جی. شکریہ، مہربانی آپ. اس کے رخ سے اگر نقاب اٹھے، اس کے رخ سے اگر نقاب اٹھے، سر جھکانے کو آفتاب اٹھے، اس کے رخ سے اگر نقاب اٹھے، سر جھکانے کو آفتاب اٹھے، تیری صورت کہیں نظر آئے، تیری صورت کہیں نظر آئے، اپنے ہونے کا جب حجاب اٹھے، تیری صورت کہیں نظر آئے، اپنے ہونے کا جب حجاب اٹھے، ہو نہ تیری تلاش تو پھر کیوں، ہو نہ تو پھر کیوں روشنی لے کے ماہتاب اٹھے، ہو نہ تیری تلاش تو پھر کیوں روشنی لے کے ماہتاب اٹھے، اور کوئی تہ سے پکارتا تو نہیں، کوئی تہ سے، کوئی تہ سے پکارتا تو نہیں، گہرے پانی سے کچھ حباب اٹھے، کوئی تہ سے پکارتا تو نہیں، گہرے پانی سے کچھ حباب اٹھے، اور اس کی محفل میں جا بدر پائی، اس کی محفل میں جا بدر پائی، دیر سے آئے تھے شتاب اٹھے، اس کی محفل میں جا بدر پائی، دیر سے آئے تھے شتاب اٹھے، اور ناز اس کے اٹھائے آنکھوں سے، ناز اس کے اٹھائے آنکھوں سے، سر اگر ہو کے باریاب اٹھے، ناز اس کے اٹھائے آنکھوں سے، سر اگر ہو کے باریاب اٹھے، اور آپ کی خدمت میں یہ شعر ہے کہ حشر کے روز شرم رہ جائے، حشر کے روز شرم رہ جائے، شرم رہ جائے، تو جو در عالم شباب اٹھے،
हूँ जो दर आलमे शबाब उठे और दिल सहीफा है कौन पढ़ता है। दिल सहीफा है कौन पढ़ता है, क्यों ना रद्दी में ये किताब। दिल सहीफा है कौन पढ़ता है, क्यों न रद्दी में ये किताब उठे और खाक होकर मैं दूर हो जाऊं। खाक होकर मैं दूर हो जाऊं देखने की मगर न ताब उठे। खाक होकर मैं दूर हो जाऊं देखने की मगर नकाब उठे और सर में इतना तो उसका सौदा, सर में इतना तो उसका सौदा हो जैसे सागर में खुद शराब उठे। सर में इतना तो उसका सौदा हो जैसे सागर में खुद शराब उठे और उनके कदमों पे झुक गए मुख्तार। उनके कदमों पे झुक गए मुख्तार, सर निगूं आए कामयाब उठे। ये थे मोहतरम जनाब डॉक्टर मुख्तारुद्दीन अहमद साहब।